آگ ہے دسواں واقعہ ہے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بہن کا اور بہن کا واقعہ سورہ قصص میں ہم دیکھ چکے ہیں کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بہن خاموشی کے ساتھ چھپ کر اس ٹوکری کے پیچھے گئی موسیٰ علیہ السلام جہاں تک وہاں گئی پھر ان لوگوں کو بتایا ایک ایسا خاندان ہے جس بچے کو دودھ پلا سکتا ہے پھر وہ لوگ آئے موسیٰ علیہ السلام پھر اپنی والدہ سے مل گئے یاد رکھے تو بہن نے بڑا اچھا رول ادا کیا تو یہاں جن واقعات سے جو چیزیں پتہ چلتی ہیں اس واقعے سے وہ یہ عورت اپنے ضروری کام کے لیے گھر سے باہر نکل سکتی ہے غیر محرم سے بات کر سکتی ہے دوسرا پوائنٹ یہاں سے نکلتا ہے بہنوں کو اپنے بھائیوں سے بہت شدت سے محبت ہوتی ہے اس لیے اس نے اپنے اس خاتون نے اپنے بھائی کے لیے اپنی جان کو خطرے میں ڈالا تیسرا ہم کو پتہ چلتا ہے حق کو قبول کرنے میں پیچھے نہیں ہونا چاہیے کسی کو اس لیے کہ موسیٰ علیہ السلام کی بہن نے جب دیکھا موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو یہ دل میں بات ڈالی گئی یا نبی ہونے والا آگے چل کر اور جب اس ماں نے کہا بیٹے جا کے دیکھ تو وہ برابر گئی اتنا رسک انہوں نے اٹھا لیا ایک اور بات اس سے پتہ چلتی وہ یہ ہے کہ عورتیں بھی بہت چتر چالاک اور ہوشیار ہو سکتی ہے کتنی ڈپلومیسی لگی ہوں گی خاموشی سے دیکھنا پیچھے جانا پھر آئیڈیا سے ان کی باتوں کو سننا باتوں میں اپنی بات ملا دینا کہ یہ خاندان میں بتا سکتی ہوں تو اسے پتا چلا کچھ عورتیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو بہت ڈپلومیٹک اور بہت بڑے کام باپ پردہ حالت کے اندر بھی آسانی سے مطلب اپنے حدود میں رہ کر اللہ صلاحیت دیتا ہے کر گزرتی ہے یاد رکھ یہ سب باتیں سے پتا چلتی السلام علیکم آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں جزاک اللہ